سکون گم ہندوارا مش پرامی موس کی آج بنوٹ ریت باس دایو پورا پڑ ویسد موس اس مزور سیر تولان تولان آج ویسد تایت بون نجی درائی کی میں فوٹ زیور زیور شی آن حتا پسید وان شی اڈاکٹ آسا شی اڈ جیت توٹل ساری فوش مثلا واسا شی پرائیویٹ آسا ہیکن ہیتی آپریشن کرت کی مش پرائیویٹ گسان تو آپریشن مر اچھو رکی حد خود زیاد لگا میں نشن کان سوہر میں شی کمبر آخ یہ خام سیرن ہند میرے چھ کا ٹوٹل کا سورا یعنی دس ساس روپیہ ہیک نک پان کرت کی خام بچم اس لیے اللہ تعالیٰ رضا خطر یس یہ خوب یو سہ کر مدد مے طاقت یس یہ یو سہ کر مدد مے تاکہ بہ وس بیت بہ ہن بچن خدمت کرت اللہ تعالیٰ سن رضا خطر شکریہ خدا صاحب تمہیں